बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फिक्र के नए ज़ाविये, नए अंदाज। इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ अल्लाह हेल्थ सिस्टम में आपका मेज़बान, आपका तबीब, आपका मौलिज, हर्बलिस्ट, नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील महरवी आपको खुशामदीद कहता है। आज दोस्तों बज़्म महरवी में जो आपसे बात होने जा रही है वो है गर्मी की शिद्दत बहुत तेज़ी के साथ इन दिनों जो है वो बढ़ चुकी हुई है, और गर्मी की शिद्दत के असरात से बचाव के लिए हमारे जो मशरूबात हैं वो किस तरह के, किस नौइयत के होने चाहिए, और हम जो है वो किस तरह के मशरूबात लेकर इस गर्मी में अपने आप को मज़ीद बीमारियों की तरफ धकेल रहे हैं। आज इस पे जो है ना वो हम बात करेंगे, और उम्मीद है आज का ये हमारा एपिसोड आपको बहुत पसंद आने वाला है, और न सिर्फ पसंद आएगा बल्कि आप इसको दूसरों को शेयर भी करेंगे कि गर्मी की इस शिद्दत के जो असरात हैं, बद असरात जिसको आप समझ लें, उनसे बचाव के लिए हमें किस तरह के मशरूबात की ज़रूरत है जो हमें भरपूर फ़ायदा भी दें और गर्मी की इस शिद्दत से जो है वो आपको बचा सकें। तो आइए बिला तमीर चलते हैं हम अपने वीडियो लेक्चर की जानिब। दोस्तों गर्मी का ख्याल आते ही ज़हन में पसीना, प्यास और घबराहट की कैफियत का तस्वर उभर आता है। गर्मी की शिद्दत वहदते जानदारों के लिए बज़ाहिर अज़ियत का बाइस दिखाई देती है, हालांकि यही हिद्दत यानी गर्मी जिंदगी की इलामत है। इसका सबूत यह है कि अगर जानदार की सांसों की हिद्दत खत्म हो जाए तो जिंदगी चंद सानियों ही में मौत का रूप धार लेगी। कायनात के इंजन को रमा दमा रखने के लिए हिद्दत, हरारत यानी गर्मी की अशद जरूरत होती है। इसीलिए तो मालिक कायनात ने मौसम मुख्तलिफ किस्म के बनाकर माहौलियाती तब्दीलियों का डोल डाला। मुख्तसर ये कि बहार के फूलों की रंगीनी से लेकर खजा की जर्दी तक, मौसम गर्मा की तपश से लेकर मौसम सरमा की खुनकी तक खालिक कायनात ने एक हसीन तवाज़न और दिलकशी रखी है, जो न सिर्फ मखलूकात को जिंदगी से रोशनास करवाती है बल्कि उन्हें जिंदा रहने का जवाब भी फराहम करती है। मशरूब शरब से बना है और शरब का मतलब है पीना। तिब्बी इस्तिलाह में शरबत बतौर दवा के इस्तेमाल किया जाता है। मशरूबात आम तौर पर फलों, फूलों और दीगर नबातात से बनाए जाते हैं, जो कि तमाम फल, फूल और नबातात मौसमी होते हैं, इसलिए जो है वो इनके फवाइद से सारा साल मुफीद या मुस्तफीद होने की गरज से शरबत को रवाज दिया गया। याद रहे दोस्तों कि किसी भी फल के मौसम में उसका शरबत इस्तेमाल न किया जाए, बल्कि उस फल का ताज़ा रस इस्तेमाल करना बेहद मुफीद होता है। हमारे यहाँ आम तौर पर इस्तेमाल होने वाले मशरूबात में शरबत संदल, शरबत अनार, शरबत अंजबार, शरबत बादाम, शरबत अंगूर और शरबत बनफशा, शरबत दिनार, शरबत अनाब, शरबत नीलोफर और शरबत फालसा और शरबत मुसफ़ा वगैरह शामिल हैं। तो दोस्तों शरबत इलायची यानी इलायची एक खुशबूदार फल है। इसका मिजाज गर्म खुश्क है, तबीयत में लताफत पैदा करती है और मुंह व पसीने की बदबू को खुशबू में बदलती है। दिल और मैदे को ताकत फराहम करती है। तबखीर से पैदा होने वाले सर दर्द यानी जो गैसेस वगैरह से मैदे की खराबी और गैस की वजह से जो सर में दर्द होते हैं और मिर्गी वगैरह के जो मसाइल होते हैं उससे निजात दिलाती है। मतली यानी उल्टी आना या उल्टी महसूस होना और उसके बाद उबकाई और पखाने वगैरह को रोकती है। शरबत इलायची को शरबत सकंजबीन के साथ मिलाकर पीने से अवारज़े जिगर में यानी जिगर की जो बीमारियां होती हैं उसमें बड़ा बेपना फाका महसूस होता है। मुंह में रखकर चबाने से मसूड़े मजबूत होते हैं, हाजमे की कुव्वत में इजाफा करती है। गर्मियों में शरबत इलायची यानी जो छोटी सब्ज इलायची है उसका इस्तेमाल पसीने की बदबू से भी निजात दिलाता है। इलायची को अर्के गुलाब में रात भर तर करके यानी भिगो कर सुबह हल्का जोश देकर जो है उसको आम रूटीन में शरबत तैयार करें तो आपके लिए बेहद मुफीद होगा। तो दोस्तों ये था आपके लिए शरबत जो है वो सब्ज़ इलायची यानी जिसको हम शरबत इलायची भी कहते हैं। अब हम देखते हैं कि शरबत संदल जो है
یہ آپ کے لیے کس حد تک اور کس طرح سے مفید ہے۔ سندل کے درخت کی لکڑی کے برادے سے بنایا جاتا ہے۔ سندل کا مزاج سرد اور خشک ہوتا ہے۔ یہ دل و دماغ کو فرت و تازگی بخشتا ہے اور معدہ اور جگر کو طاقت دیتا ہے، خفقان کے مرض کو دفع کرتا ہے اور کمزوری کی وجہ سے ہونے والی تبخیر کو ختم کرتا ہے، یادداشت اور ذہن کو طاقتور بناتا ہے۔ سندل خون کو صاف بھی کرتی ہے، لہذا گرمی دانوں سے بچنے میں بھی معاون ہے۔ سندل کا شربت دل کی گھبراہٹ اور جگر اور معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے اور گرمی کی وجہ سے ہونے والے درد سر کو تسکین دیتا ہے۔ یہ سندل کے برادے کو عرق گلاب میں بھگو کر بنایا جاتا ہے۔ اب دوستوں ہم چلتے ہیں کہ شربت انار، کہ انار کا جو شربت ہے یہ آپ کے لیے کس حد تک مفید ہو سکتا ہے ان گرمی کے دنوں میں۔ تو دوستوں شربت انار یعنی انار سے بنایا گیا شربت۔ انار جو ہے یہ جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے، چونکہ یہ موسمی ہے اور خاص مدت کے بعد ختم ہو جاتا ہے، اسی لیے اس کا شربت بنا کر پورا سال اور اس کے طبی فوائد سے استفادہ کیا جاتا ہے۔ مزاج کے حوالے سے انار سرد تر ہے، اس میں ہیموگلوبن کی کافی مقدار جو ہے وہ پائی جاتی ہے، یہی وجہ ہے کہ شفاف خون بہت زیادہ پیدا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ گرم مزاج والے افراد انار سے خاطر خواہ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جگر، تیلی اور پتے کے امراض میں بہترین نتائج کا حامل پھل انار ہے۔ کمزور افراد کے جسم کو فربا کرتا ہے، خون میں گرمی کے باعث ہونے والی خارش کو ختم کرتا ہے، گرمی کی شدت سے پیاس جو پیدا ہوتی ہے اس کو تسکین دیتا ہے، گھبراہٹ اور بے چینی کو بھی ختم کرتا ہے۔ یرکان اور استسقا یعنی پیٹ میں پانی پڑنا اور پیشاب کی جلن میں بہت زیادہ جو ہے وہ بطور دوا مستعمل ہے۔ متلی اور قے کی کیفیات سے نجات دلاتا ہے۔ انار کا شربت روبے انار یا انار دانے سے بنایا جاتا ہے۔ اب دوستو دیکھتے ہیں شربت عناب۔ عناب سے جو شربت بنتا ہے وہ آپ کے لیے کس حد تک اور کیسے مفید۔ عناب جو ہے وہ بیر جیسا شفا بخش پھل ہے، اس کا مزاج گرمی، سردی، تری اور خشکی میں معتدل ہے۔ عناب کولیسٹرول کو متوازن کرنے کے لیے قدرتی اور بہترین ذریعہ ہے۔ یہ خون کو صاف کر کے انسانی بدن کو جلدی امراض سے بھی یعنی جو ہمارے سکن سورائسز ہوتے ہیں اس سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ بلغم، صفرا اور سودا کو پتلا کر کے جسم سے نکالتا ہے، پھیپھڑوں کو بلغم سے پاک کرتا ہے، کھانسی اور گلے کی خراش سے نجات دلاتا ہے، خون کی گرمی کو معتدل کرتا ہے اور صفراوی بخاروں کا خاتمہ کرتا ہے، امراض جگر اور گردہ میں فوائد کا حامل ہوتا ہے۔ اناب کو رات بھر پانی میں بھگو کر صبح پکا کر اس کا جو ہے وہ معروف طریقے سے شربت تیار کیا جاتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں دوستو شربت بنفشہ۔ اس کے دیکھتے ہیں کہ اس کے فوائد جو ہے وہ انسانی زندگی پر اور خاص طور پہ اس گرمی کے موسم میں کس حد تک مفید اور بہتر جو ہے وہ آپ کے لیے ہو سکتے ہیں۔ بنفشہ ایک پھولدار پودا ہے اور اپنی ادویاتی خصوصیات کی وجہ سے بڑی ہی اہمیت کا دوستو حامل ہے۔ اس کا مزاج سرد تر ہے۔ بنفشہ کو نزلہ زکام کے لیے استعمال ہونے والے جوشاندوں میں عام شامل کیا جاتا ہے۔ یہ گرمی کی زیادتی سے ہونے والے نزلے، زکام اور بخار کا بہترین علاج ہے۔ جو کہ ستو کے ساتھ پینے سے گرمی کا فوری ازالہ کرتا ہے۔ پسلیوں اور پھیپھڑوں کے درد، ورم حلق اور گرمی کے سر درد میں کمال قسم کے دوستو یہ فوائد رکھتا ہے۔ ہائی بلڈ پریشر کو کم کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ گل بنفشہ کو رات بھر پانی میں بھگو کر صبح ہلکا سا جوش دے کر اس کا جو ہے وہ شربت تیار کیا جا سکتا ہے۔ اب دوستو آتے ہیں شربت بادام۔ آپ میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بادام کا شربت پیتے ہیں، لیکن بہت سارے اس کے فوائد جو ہیں وہ آپ شاید نہیں جانتے۔ تو آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ انسانی زندگی پر اس بادام اور اس کے شربت کے کس قدر مفید اثرات اور یہ کس طرح روح کو اور جسم کو تر و تازگی اور قوت بخشتا ہے۔ بادام مشہور میوہ ہے اور چھوٹے بڑے تمام بڑے شوق سے اس کو کھاتے ہیں۔ اس کا مزاج گرم تر ہے۔ تو دوستو جو انسانی زندگی ہے اس کی صحت و تندرستی کا جو مزاج ہے وہ بھی گرم تر ہے، تو یہ گرمی اور تری بھی پیدا کرتا ہے، انسان کو صحت و تندرستی پر قائم رکھتا ہے۔ بشرطے کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں بادام کے فائدے بتا رہا ہوں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تو بے شمار بادام خود بھی کھائے، بچوں کو بھی کھلائے، ہمیں اس کا فائدہ کیوں نہیں ہوا؟
اس کی وجہ دوستو یہ ہے کہ آپ بادام لینے کی بجائے، بادام خریدنے کی بجائے آپ بادام کی گریاں خریدتے ہیں، اور وہ بھی اب بہت سارے لوگ امریکن گریاں، کوئی ایرانی گریوں، یعنی جو گریاں نکلی ہوتی ہیں پہلے سے۔ لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ اللہ رب العزت جو ہے اس نے بادام کی گری کے اوپر ایک اتنی موٹی لکڑی کا صندوق ٹائپ جو ہے وہ اس کے اوپر اتنا موٹا خول کیوں چڑھایا، اور اس کے اندر اس گری کو محفوظ رکھا تاکہ اس کے اندر جو لحمیات ہیں، جو پروٹین ہے، جو اس کے اندر اس کا آئل ہے، بادام کا روغن ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں جو اس کے اندر ہیں وہ اس کے اندر محفوظ رہیں۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں بادام لے کر گھر میں ثابت رکھنے چاہیے، اور جب بھی ہم نے استعمال کرنے ہوں تو ہم اتنے بادام لیں اور ان کو توڑ کر اس چھلکوں میں سے تازہ فریش گری نکالیں۔ کھانی ہے تو کھائیں، حلوے میں، کھیر میں، یا کسی فرنی میں، یا جہاں بھی کہیں آپ نے اس کو ڈالنا ہو تو پھر اس وقت ڈالیں، اتنی گریاں نکالیں جتنی آپ کو جو ہے وہ ضرورت ہے، لیکن باقی بادام گھر میں آپ کے ثابت پڑے رہیں۔ ورنہ جب آپ بادام لا کر توڑ کر ایک دم گریاں نکال کے رکھ لیں گے، یا بازار سے نکلی ہوئی گریاں خرید کر لائیں گے، تو وہ دوستو جو ہے اس کے اندر جو چکنائی ہوتی ہے، اس کے اندر جو پروٹین ہوتی ہے، جو لحمیات ہوتے ہیں، اس کے اندر جو مختلف قسم کے وٹامنز ہوتے ہیں، جو آئل ہوتا ہے اس کا آسان لفظوں میں، یہ سارے کا سارا جو ہے یہ اس میں برن ہو چکا ہوتا ہے، یہ اڑ جاتا ہے، سوکھ جاتی ہیں گریاں، اور پھر اس کے اندر فنگس آ جاتی ہے جو ہمیں بظاہر آنکھ سے نظر نہیں آتی، اور فائدے کی بجائے ہم جو ہے وہ نقصان لے رہے ہوتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی گریاں بچے کو کھلا دی، نہ اس کا قد بڑھا، نہ اس کا دماغی توازن ٹھیک ہوا، نہ اس کی یادداشت ٹھیک ہوئی، اور نہ ہی یہ پڑھائی میں کوئی اچھا بن سکا۔ تو اس کی وجہ یہ انسانی جسم کی تمام تر قوتوں کا نگہبان ہے، نظر، دماغ اور اعصاب کو کمال قسم کی دوستوں توانائی فراہم کرتا ہے، خشک کھانسی کا بہترین علاج ہے، مادہ حیات کثرت سے بناتا ہے، قطرہ قطرہ پیشاب آنے کے مرض کو رفع کرتا ہے، جسم کو خوبصورت اور فربہ بناتا ہے، قبض کو رفع کرتا ہے، اور دماغ، آنتوں اور جسم کی خشکی کو دور کرتا ہے۔ شربت بادام بنانے کے لیے محنت درکار ہوتی ہے دوستو۔ باداموں کو رات بھر جو ہے وہ بھگو کر خوب گوٹا لگایا جاتا ہے۔ باداموں کی سردائی کا عام طریقے سے شربت جو ہے وہ بھی بنا لیا جاتا ہے۔ اب دوستو دیکھتے ہیں ہم شربت فالسا۔ اب دیکھتے ہیں ان دنوں گرمیوں میں فالسا بے شمار ریڑھیوں کے اوپر آپ کو کہیں پہ 300، کہیں 350، کہیں 400 روپے کلو مل رہا ہوتا ہے۔ تو اس کا بہترین شربت بھی تیار ہو سکتا ہے، اس کا بہترین پانی میں جوس بھی بنتا ہے جو کہ آپ آلریڈی پیتے بھی ہیں۔ تو آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ اس کا شربت جو ہے وہ کس حد تک آپ کے لیے کتنے فوائد اور کن خصوصیات کا حامل ہے۔ شربت فالسا یعنی فالسا خواتین اور بچوں میں بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ اس کا مزاج سرد اور خشک ہے۔ فالسا دل، جگر اور معدے کو طاقت دیتا ہے، بالخصوص گرم مزاج والے افراد کے لیے یہ بہت زیادہ مفید ہوتا ہے۔ پتے کی خرابی سے پیدا ہونے والے مختلف قسم کے عوارض مسائل اور پیچش، اور خاص طور پہ الٹی اور اسہال یعنی پخانے لگنا، ہچکی اور پیاس کی زیادتی میں بہت ہی دوستو فوائد کا حامل پھل ہے۔ پیشاب کی جلن کو دور کرتا ہے، اور گرمی کی وجہ سے بے ترتیب ہونے والی دھڑکنوں کو یعنی دل کی دھڑکنوں کو اعتدال پر لاتا ہے۔ جسمانی غیر ضروری گرمی کو ختم کرتا ہے۔ سفراوی شوگر کے مریضوں کے لیے خدا کی یعنی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ شوگر کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے، پیاس کو تسکین دیتا ہے اور گھبراہٹ کو دور کرتا ہے۔ تازہ فالسوں کو پانی میں ملا کر اور پانی چھان کر بطریقے عام شربت جو ہے اس کو تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دوستو شربت نیلوفر۔ آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ یہ نیلوفر کیا ہے اور اس سے کیا کیا ہمیں فوائد حاصل ہوتے ہیں اس کا شربت بنا کر پینے۔ شربت نیلوفر یعنی نیلوفر سردی، تری اور گرمی اور خشکی میں اعتدال کا حامل ہے۔ یہ نیلو رنگ کے خوبصورت پھولوں والا پودا پانی کے تالابوں میں عام پایا جاتا ہے۔ نیلوفر دل دماغ کو طاقت دیتا ہے اور پیاس بجھا کر گرمی میں سکون پہنچاتا ہے۔ خفقان قلب کے مریضوں کے لیے بہترین دوا ہے۔ دماغی خشکی اور گرمی سے ہونے والے سر درد کا کامیاب قسم کا علاج اللہ نے اس میں رکھا ہے۔
गलबा सौदा सुफरा से होने वाले असाल और ज़ोफ़े अमा को दूर करता है, यानी मिद्दे के जो ज़ोफ़ कमजोरी होती है। नीलोफर के फूलों को रात भर पानी में भिगोकर सुबह मारूफ शरबत तैयार तरीके से जो है वो किया जाता है और 2 से 4 चमचे ठंडे पानी में मिलाकर दिन में 3 बार इसको जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है। अब दोस्तों देखते हैं शरबत अंजबार। अंजबार क्या चीज है और इसके हमारी जिंदगी पे क्या असरात बेहतरीन मुरत्तब होते हैं, और गर्मी के अंदर खास तौर पर जो गर्मी और लू चल रही होती है और हबस होती है उसमें ये हमें किस तरह से बेपनाह फवायद देता है। शरबत अंजबार एक दरख्त के रेशे से बनाया जाता है। इसका मिजाज सर्द खुश्क होता है। ये जिस्मानी अज़ाज से बहने वाले खून को रोकने में बेहतरीन दवा का काम देता है। ये खूनी बवासीर हो या खवातीन की माहवारी की ज्यादती, नक्सीर फूटना हो या सुजाकी जख्म, फेफड़ों से खून आता हो या जख्मे मेदा यानी अल्सर और अल्सरेटिव कोलाइटिस भी अगर हो तो शरबत अंजबार बेहतरीन कुदरती इलाज है। सुफरा व खून की बढ़ी हुई हिद्दत को इतदाल पर लाता है। याद रहे कि शरबत अंजबार का इस्तेमाल अपने जो मालिश तबीब है उसके मशवरे के बगैर हरगिज न करें। ये शरबत भी दीगर शरबतों के तर्ज पर ही बनाया जाता है। तो दोस्तों शरबत भी जो आपको मैंने बताई ये तरीके से बनाकर इनके फवायद से हम बेपनाह इस्तिफादा जो है वो हासिल कर सकते हैं। मसनूई तर्ज पर तैयार किए गए मशरूबात में ज्यादातर टॉटरी वगैरह डाली जाती है और जो कि बाज़ औक़ात फायदा कम और नुकसान ज्यादा का सबब बनकर वर्मे हल्क यानी गले में सोजश, गले की खराबी और उसके बाद खांसी और बुखार का बायस बनती है। बाजार में दस्तयाब मशरूबात को गाढ़ा करने की गरज से उनमें मुबैना तौर पर कीमियाई अज्जा भी शामिल कर दिए जाते हैं जो कि दोस्तों गैर सेहतमंदाना तर्ज अमल होता है और यूं शरबत का सेहत का जरिया बनने की बजाय बीमारी का पैगाम साबित होता है। सेहतमंदाना तर्ज अमल तो यह है कि आप अपनी और अपने खानदान की सेहत के लिए मौसमी फलों का रस निकालकर स्क्वैश के तरीके पर मशरूबात जो है वो खुद घर में तैयार करें या किसी माहिर तबीब मुआलिज से जो है वो तैयार करवाएं ताकि फूलों के रस से खातर खा फवायद हासिल किए जा सकें। इसी तरह ध्यान रहे कि सड़क के किनारे और बीच चौराहे रेडियां सजाए ठंडे ठार शरबत बेचने वालों से थोड़ा सा दूर ही रहें तो आपकी सेहत जो है वो उसके वाले से आप जो है वो बहुत ज्यादा आपको मुफीद ये साबित होगा, क्योंकि इनमें से अक्सरियत शरबत बनाते वक्त चीनी की जगह सकरीन डालते हैं। चीनी भी सेहत के लिए नुकसानदेह है और सकरीन भी वैसे तो, लेकिन जो सेहत के लिए कई एक मसाइल का बायस बनती है वो है सकरीन। इलावा अजीज दीगर गर्दो गुबार, धुआं और जरासीम की एक फौज इन मशरूबात में शामिल होती है। बाज़ हैजा, असहाल, पेचिश और बदहज़मी जैसे वायरस का सबसे बड़ा जरिया साबित होती है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा एपिसोड के जिसमें आज हमने आपको बज़्म मैरवी में बताया कि आप गर्मी की शिद्दत और हरारत और लू चलने के जो बदअसरात इंसानी जिस्म पर होते हैं आप उनके लिए क्या ऐसे मशरूबात जो है वो ले सकते हैं जो आपको भरपूर फायदा करें। मैंने उसकी सारी तफसील भी आपको दी, लेकिन अगर फिर भी दोस्तों आप कोल्ड ड्रिंक पीने के शौकीन हैं या शौक रखते हैं या आप डब्बों के जूस और उसके बाद आप जो है वो मुख्तलिफ किस्म के ये आर्टिफिशियल बने हुए मशरूबात की तरफ जाएंगे तो फिर बहुत सारी बीमारियां आपका मुकद्दर बनेगी, जैसे कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक और एनर्जी ड्रिंक्स पीने के लिए या पीने के बाद जो गुर्दे फेल होते हैं इसके लिए अब कोई दूसरी राय नहीं रही। सो इसलिए इस पे एहतियात कीजिए। हमारा काम आपको समझाना था, समझना या ना समझना, बात को मानना या ना मानना ये वक्त पे छोड़ते हैं, वक्त साबित करेगा। अपने मेजबान अपने तबीब हर्बलिस्ट नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील मैरवी को बज़्म मैरवी में दीजिए इजाजत। इंशाअल्लाह जल्दी मिलते हैं फिर एक नए टॉपिक के साथ एक नई वीडियो में। तब तक अल्लाह निगहबान।